الشيطان مردود سر. بسم الله الرحمن الرحيم. In the name of Allah, most gracious, most merciful. ترجمہ شروع کرتا ہوں میں اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے. سورۃ الفاتحہ مکیہ. یہ سورۃ مکہ معظمہ میں نازل ہوئی. کتنے سات آیت ہے اور رکوع ایک ہے. الحمد للہ رب العالمین. پرائز بی ٹو اللہ دا چیریسٹر اینڈ سسٹینر آف دا ورلڈ. ترجمہ سب تعریف اللہ کے لیے جو تمام جہانوں کا پالنے والا ہے. الرحمن الرحیم موسٹ گریسیوس موسٹ مرسیفل. ترجمہ بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے. مالک یوم الدین ماسٹر آف دا ڈے آف ججمنٹ. ترجمہ بدلے کا دن یعنی قیامت کا مالک ہے. ایاک نعبد وایاک نستعین. ہی ڈو وی ورشپ اینڈ کن ایڈ وی سیک. ترجمہ ہم تیری ہی عبادت کرتے ہیں اور تجھ ہی سے مدد مانگتے ہیں. اہدنا الصراط المستقیم. شو یوز دا اسٹرائٹ وے. ترجمہ ہمیں سیدھی اور سچی راہ دکھا. صراط الذین انعمت علیہم. Those whose the way of those unknown thy hast best word the grace. ترجمہ ان لوگوں کا راستہ جن پر تو نے انعام کیا. غیر ترجمہ ان کا نہیں جن پر غضب کیا گیا.